ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون اور مسکینوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو گے، لوگوں سے اچھی بات کہو گے، نماز قائم کرو گے، زکوٰۃ ادا کرو گے، پھر تم اس کے بعد پھر گئے مگر تم میں سے تھوڑے لوگ، اور تم تو منہ موڑتے تھے۔ اور وہ وقت بھی یاد کرو جب ہم نے تم سے تمہارا وعدہ لیا تھا کہ تم اپنے خون نہ بہاؤ گے اور تم اپنے بھائی بندوں کو ان کے گھروں سے جلا وطن نہیں کرو گے، پھر تم نے ان باتوں کا اقرار کر لیا اور اس چیز کی تم خود گواہی دیتے تھے۔ پھر تم ہی وہی لوگ ہو جو اپنوں کو قتل کرتے ہو اور اپنے ہی لوگوں میں سے کچھ لوگوں کو ان کے گھروں سے جلا وطن کر دیتے ہو، تم ظلم و زیادتی سے ان کے خلاف چڑھ آتے ہو، اور اگر وہ لوگ قیدی بن کر آ جائیں تو ان کا فدیہ ادا کر کے تم انہیں چھڑا لیتے ہو۔ اب تورات میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے 10 احکامات کا وعدہ لیا تھا، اور وہ 10 احکامات یہ تھے۔ سب سے پہلے نمبر پر، تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرو گے۔ دین کی بنیاد توحید ہے، اور یہ وعدہ اللہ تعالیٰ نے ہر قوم سے لیا۔ ہر نبی نے اپنی قوم کو جو سب سے پہلی تلقین کی وہ یہ تھی کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرو گے، شرک سے بچتے رہو گے۔ تمام انبیاء حضرت آدم سے لے کے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک، تمام انبیاء نے اپنی امتوں کو شرک سے بچنے کا حکم دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیجئے، مکے کے پورے 13 سال کی جو مدت ہے اس میں احکامات نازل نہیں ہوئے، بلکہ اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کا عقیدہ توحید ہی پختہ کیا۔ اور اس بات کی گواہی قرآن مجید کی وہ صورتیں دیتی ہیں جو مکے میں نازل ہوئیں۔ اگر آپ مکی صورتوں کو دیکھیں، سورہ یونس سے لے کے سورہ احقاف تک، چند ایک مدنی صورتوں کو چھوڑ کر باقی تمام مکی صورتیں ہیں، اور ان تمام صورتوں میں سورہ یونس سے لے کے سورہ احقاف تک عقیدے ہی کا ذکر۔
تو جب تک عقیدہ پختہ نہیں ہوتا تب تک اعمال کی بنیاد درست نہیں ہوتی. اعمال کی بنیاد عقیدے کی صحیح بنیاد پر ہوتی ہے, اور وہ عقیدہ کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا, خواہ ہماری قلبی عبادتیں ہوں, خواہ ہماری جسمانی عبادتیں ہوں, خواہ ہماری قولی عبادتیں ہوں, خواہ ہماری مالی عبادتیں ہوں. اور اس کے بعد دوسرا حکم اللہ تعالیٰ نے یہ دیا تھا کہ والدین کے ساتھ احسان سلوک کرو گے, رشتہ داروں کے ساتھ, یتیموں اور مسکینوں کے ساتھ بھی نیکی کرو گے, لوگوں سے اچھی بات کہو گے. اب زبان کے جو برائیاں ہیں وہ بھی اتنی اہم ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا باقاعدہ امتوں سے وعدہ لیا, تم لوگوں سے اچھی بات کہو گے. آپ کو پتا ہے پچھلی امتوں میں چپ کا روزہ ہوتا تھا تاکہ لوگوں کو زبان پہ کنٹرول کرنا آ جائے, اور یہ جو زبان کی برائیاں ہیں یہ انسان کی زندگی کو جیرن کر کے رکھ دیتی ہیں. روزے میں بھی ہمیں حکم دیا گیا کہ تم روزے میں تم نے چیخنا نہیں, تم نے چلانا نہیں, تم نے جھوٹ نہیں بولنا, تم نے غیبت نہیں کرنی, اور تاکہ تم ان گناہوں سے بچ سکو. تم نماز قائم کرو گے, تم زکوٰۃ ادا کرو گے, پھر تم ان احکامات سے پھر گئے. ہاں چند لوگوں نے اس پر عمل کیا اور تم اس سے منہ موڑتے تھے. اور ساتواں وعدہ اللہ تعالیٰ نے یہ لیا تھا کہ تم آپس میں ایک دوسرے کا خون نہیں بہاؤ گے, اور تم کسی کو اس کے گھر سے نہیں نکالو گے. یہود نے ان تمام باتوں کا اقرار کر لیا, اور اس کے باوجود انہوں نے ایک دوسرے کو قتل بھی کیا, اور ایک دوسرے کے علاقے پر قبضہ کر کے اس کو اس کے گھروں سے بھی نکالا. تم ان کے خلاف گناہ اور زیادتی کے ساتھ مدد کرتے تھے. اب یہ کس طرح یہود سے لڑتے تھے, کس طرح ایک دوسرے کا خون بہاتے تھے, اور کس طرح ایک دوسرے کو اس کے گھر سے نکالتے تھے. مدینے میں دو قبیلے تھے, ایک کا نام تھا اوس اور ایک کا نام تھا خزرج, اور ان دو قبائل کی آپس میں جنگ چلی آ رہی تھی. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب آپ نبی بن کر آئے ہیں تو 110 سال ہو چکے تھے اس جنگ کو جاری ہوئے. ایک قبیلے کے تمام لوگ ختم ہو جاتے, اور جب دوسرے قبیلے کے لوگ جوان ہوتے تو وہ جنگ کو پھر سے جوان کر دیتے. تو یہ 110 سال سے جنگ جاری تھی. تو یہود چونکہ مدینے میں رہتے تھے, کبھی کچھ یہود قبائل اوس کا ساتھ دیتے, کچھ یہود قبائل خزرج کا ساتھ دیتے. اور جب اوس اور خزرج آپس میں لڑائی کرنے کے لیے میدان جنگ میں آتے تو ادھر بھی یہود ہوتے جو ایک قبیلے کے حلیف ہوتے, اور دوسری طرف بھی یہود ہوتے جو دوسرے قبیلے کے حلیف ہوتے, اور اس طرح یہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جنگ بھی کرتے, خون ریزی بھی کرتے, اور خون ریزی کرنے کے بعد ایک دوسرے کے گھروں پر بھی قبضے کر لیتے, مال بھی لے لیتے, اور ایک دوسرے کے لوگوں کو غلام بھی بنا لیتے. اور اگر تمہارے پاس قیدی آئیں تو تم ان سے فدیہ لیتے ہو, ان کو فدیہ دے کر چھڑا لیتے ہو, حالانکہ تمہارے اوپر تو ان کا نکالنا ہی حرام تھا. اللہ تعالیٰ نے یہود سے جو وعدہ لیا تھا کہ وہ ایک دوسرے کا خون نہیں کریں گے, ایک دوسرے کو جلا وطن نہیں کریں گے, اور ظلم اور زیادتی پر ایک دوسرے کی مدد نہیں کریں گے, اور فدیہ دے کر قیدیوں کو چھڑا لیا کریں گے. اب پہلے تین کام تو یہود نے نہ مانے, انہوں نے یہودی کے ساتھ میدان جنگ میں برسرے پیکار ہوئے, اور اس کے بعد ایک دوسرے کے گھروں پر بھی قبضہ کر لیا, ایک دوسرے کو غلام بھی بنا لیا. لیکن جب یہ غلام بن جاتے تھے تو اس وقت یہ اپنے یہودی بھائی کو فدیہ دے کر چھڑا لیتے تھے. یعنی جو وجہ بنتی تھی ان کو غلام بننے کی, اس سے تو باز نہ آتے تھے, لیکن جب وہ غلام بن جاتے تو ان کو چھڑا لیتے, اور یہ کہتے کہ ایک یہودی کو دیکھ کر اس کو غلام نہیں رہنے دینا, بلکہ اس کو فدیہ دے کر چھڑا لینا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ پہلے تین احکامات کی تو تم خلاف ورزی کر لیتے تھے, اور انہی تین باتوں کی وجہ سے جب یہودی کا غلام بن جاتا تو تم اس کا فدیہ دے کے چھڑا لیتے. کیا تم کتاب کے ایک حصے پر ایمان لاتے ہو اور دوسرے حصے کا انکار کر دیتے ہو؟ اچھا
یہ بتاؤ اس شخص کا کیا اس شخص کی کیا سزا ہوگی جو تم میں سے اس طرح کرے. صرف یہی سزا ہو سکتی ہے کہ اسے دنیا کی زندگی میں بھی ذلت ملے اور قیامت والے دن وہ سخت ترین عذاب کی طرف لوٹائے جائیں گے. اور اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال سے غافل نہیں ہے. اب یہود تین کام تو اللہ کے حکم کے خلاف کرتے تھے اور ایک کام اللہ کے حکم کے مطابق جس کا سبب بھی وہ خود ہی بنتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا کہ تم کتاب کے ایک حصے پر تو ایمان لے آتے ہو اور باقی حصوں کو چھوڑ دیتے ہو, تو ایسے شخص کی کیا سزا ہے؟ دنیا میں بھی رسوائی اور آخرت میں سخت ترین عذاب. اس کا یہ جو آخری نیک کام ہے اس کے پہلے تین گناہوں کے لیے کفارہ نہ بنے گا, بلکہ دنیا میں بھی وہ رسوا ہوگا اور آخرت میں بھی سخت ترین عذاب کا مستحق ہوگا. آج مسلمان بھی یہی کام کرتے ہیں. دین کا جو معاملہ آسان لگا, روزے آسان لگے تو رکھ لیے, نماز آسان لگی تو پڑھ لی, لیکن جہاں ایسے گناہ ہوئے جہاں لوگوں کو فیس کرنے کا معاملہ ہے یا لوگوں کی باتیں بنانے کا ڈر ہوتا ہے, وہاں پہ پیچھے ہٹ گئے. ٹھیک ہے, جہاں پہ کوئی قربانی دینی پڑی وہاں پیچھے ہٹ گئے. تو جو شخص دین میں سے کچھ اعمال کر لے اور کچھ اعمال چھوڑ دے تو ایسے شخص کی سزا کیا ہے؟ دنیا میں بھی رسوائی اور آخرت میں سخت ترین عذاب. سوچ لیجئے گا, آج مسلمان بھی یہی کام کرتے ہیں, حالانکہ اللہ کا حکم تھا ادخلوا فی السلم کافہ, اسلام میں سارے کے سارے داخل ہو جاؤ, لیکن ہم نے بھی یہود والا ہی کام کیا. تو یہ جو ہماری کوتاہی ہے یہ ہماری اللہ کے ہاں قابل معافی نہیں ہے. دنیا میں بھی رسوائیاں اور آخرت میں بھی سخت ترین عذاب. اور آج ہم دنیا کی رسوائی تو ہم نے دنیا میں دیکھ لی, آج 1.5 ارب لوگ مسلمان ہیں, دنیا کی ذلت تو ہم نے دنیا میں دیکھ لی, تو ظاہر ہے جس رب کا یہ وعدہ سچا ہے اس رب کا آخرت کا وعدہ بھی سچا ہی ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق دے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا کی زندگی کو آخرت کے بدلے میں خرید لیا, تو ان کا عذاب ہلکا نہ کیا جائے گا قیامت میں اور ان کی مدد بھی نہ کی جائے گی. اور ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی اور ہم نے ان کے بعد رسولوں کو لگاتار بھیج دیا تھا, اور ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو واضح نشانیاں دی اور ہم نے اس کی روح القدس کے ساتھ مدد کی. اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو نشانیاں دی گئی تھیں وہ یہ تھیں کہ حضرت عیسیٰ اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کر دیتے تھے, کوڑی اور اندھے کو ہاتھ پھیرتے تھے تو تندرست ہو جاتا تھا, مٹی کا پرندہ ہاتھ سے بنا کر اس میں پھونک پھونک مارتے تو وہ زندہ ہو جاتا. وہ لوگوں کو یہ بھی بتا دیتے تھے کہ وہ کیا کھا کر آئے ہیں اور اپنے گھروں میں کیا چھوڑ کر آئے ہیں. اور اس کے علاوہ ہم نے ان کی حضرت عیسیٰ کی روح القدس کے ساتھ مدد کی. جب یہود نے ان کو سولی چڑھانا چاہا تو حضرت جبریل علیہ السلام بھی انہیں جسم سمیت آسمان پر لے گئے. کیا اے یہود تمہارے پاس جب بھی رسول آیا ایسی باتیں لے کر جس کو تمہارے نفس نہ چاہتے تھے تو تم نے تکبر کیا؟ تو رسولوں کے ایک گروہ کو تو تم نے جھٹلا دیا اور رسولوں کے ایک گروہ کو تم قتل تک کر دیتے تھے. اور یہودیوں نے کہا ہمارے دل پردے میں ہیں. تمہارے دل پردے میں نہیں ہیں بلکہ اللہ نے ان پر تمہارے کفر کی وجہ سے لعنت کر دی ہے, تو تھوڑے ہی ہیں جو یہود ایمان لاتے ہیں. اور جب ان یہودیوں کے پاس اللہ کی طرف سے کتاب آ گئی یعنی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آ گئے جو کہ ان تصدیق کرتی ہے جو ان کے پاس ہے, اور اس کتاب کے آنے سے قبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے قبل یہ لوگ ان لوگوں پر فتح مانگا کرتے تھے جنہوں نے کفر کیا. یہود مدینے کے لوگوں کو کہا کرتے تھے کہ ایک نبی آنے والا ہے اور ہم اس کا انتظار کر رہے ہیں, جب وہ آئے گا ہم اس پر ایمان لائیں گے اور اس کے ساتھ مل کر تم کفار کے خلاف لڑائی کریں گے اور اللہ ہمیں فتح دے گا. دعائیں مانگا کرتے تھے کہ وہ نبی آ جائے, لیکن جب وہ نبی آ گیا اور انہوں نے اس کو پہچان بھی لیا تو اس کا انکار کر دیا. یہ میں نے کل آپ کو بتایا تھا یہ انکار کیوں کیا تھا, کیونکہ وہ نبی بنی اسرائیل سے نہیں آیا تھا, وہ نبی بنی اسماعیل سے آ گیا تھا. تو اللہ کی لعنت ہے انکار کرنے والوں پر, بری وہ چیز بہت بری ہے جس کے بدلے میں انہیں اپنی جانوں کو بیچ دیا کہ انہوں نے کفر کیا جو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا تھا صرف ضد کی وجہ سے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل کو جس پر چاہتا اپنے بندوں میں سے چاہتا ہے اس پر کیوں اتارتا ہے. اب یہ ہے کہ وہ نبی آ گیا اور اس نبی کو انہوں نے نہ مانا, اور یہ نہ مان کر انہوں نے کیا چیز حاصل کی؟ صرف اور صرف اپنے جو انا تھی, اپنی جو ضد تھی,
اس کو انہوں نے تسکین دے لی. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انہوں نے بڑی بڑا برا بدلہ لیا, انہوں نے اس اپنی ضد کی تسکین کی خاطر اپنی جانوں کو دوزخ کے سپرد کر دیا. بڑا برا تھا جس کے بدلے میں انہوں نے اپنی جانوں کو بیچ دیا, انہوں نے کفر کر لیا جو اللہ نے نازل کیا ہے. اور یہ کفر کس وجہ سے تھا؟ صرف اس ضد سے کہ اللہ تعالیٰ نے نبوت جس پر چاہا ہے اس پر کیوں نازل کی, جس پر ہم نے چاہا اس پر نازل کیوں نہیں. اللہ تعالیٰ نے بنی اسماعیل پر اپنی رحمت خاص کر دی. یہود کو تکلیف یہ تھی کہ یہ نبی جو تھا یہ بنی اسرائیل میں سے کیوں نہیں آیا. اصل انہیں تکلیف تو پھر اللہ سے تھی کہ جس اللہ نے اس نبی اس نبوت کے شرف کے لیے بنی اسماعیل کو کیوں منتخب کیا, بنی اسرائیل کو کیوں نہ کیا. اور اس وجہ سے وہ اللہ کے غضب کو انہوں نے دعوت دی. اور ایسے کافروں کے لیے تو رسوا کرنے والا عذاب ہے. اور جب ان سے کہا جاتا ہے ایمان لاؤ اس پر جو اللہ نے نازل کیا, تو یہود کہتے ہیں ہم تو اس پر ایمان لائیں گے جو ہماری طرف نازل ہوا, اور اس کے علاوہ پھسک کے ساتھ تو ہم کفر کر دیں گے. اب یہود سے جب کہا جاتا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ, تو کہتے تھے ہم ایسے نبی پر ایمان لائیں گے جو بنی اسرائیل میں سے ہو, جو بنی اسرائیل کے علاوہ ہوگا ہم اس پر ایمان نہیں لائیں گے. حالانکہ وہ نبی سچا ہے, برحق ہے, تصدیق کرتا ہے اس کی جو ان کے پاس ہے. اچھا اگر تمہارا یہ اعتراض ہے کہ ہم صرف بنی اسرائیل میں سے آئے ہوئے انبیاء پر ایمان لائیں گے, تو اے نبی قل فلم تقتلون انبیاء اللہ من قبل ان کنتم مومنین. اے نبی ذرا ان سے ایک سوال کر کے دیکھو, اچھا تمہارا اعتراض یہ ہے کہ ہم صرف بنی اسرائیل میں سے آنے والے نبیوں کو مانیں گے, تو پھر بتاؤ ان نبیوں کو جو بنی اسرائیل میں سے آئے تھے تم نے قتل کس خوشی میں کیا تھا؟ اصل بات ہے تم جھوٹ بکتے ہو, تمہارے بہانے ہیں. اگر صرف یہی وجہ تھی تو پھر وہ انبیاء جن کو تم نے قتل کیا ہے ان کا گناہ کیا تھا؟ اور تمہارے پاس حضرت موسیٰ علیہ السلام اب واضح نشانیاں لے کر آئے تھے, پھر تم نے بچھڑے کو پوچھ لیا تھا ان کے بعد, اور تم تو ظالم تھے. تمہاری تو کرتوتیں یہ ہیں کہ تمہارے جو سب سے اولو العظم پیغمبر ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام, تم نے ان کی زندگی میں ان کی نافرمانیوں کی. وہ تمہارے لیے شریعت لینے تورات پر گئے تاکہ 40 دن عبادت کر کے اللہ سے تورات لے کر آئیں, اور تم نے ان کے پیچھے سے بچھڑے کو پوچھ لیا. شرک سب سے جو بڑا گناہ ہے اس کائنات کا, تم نے اس گناہ کا ارتکاب کر لیا. تم کس منہ سے یہ دعوے کرتے ہو کہ نہیں ہم تو بنی اسرائیل کے انبیاء کو مانتے ہیں؟ تم نے بنی اسرائیل کے سب سے بڑے نبی کون سے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام. تم نے ان کے ساتھ تم نے ان کا یہ حال کیا, ان کی غیر موجودگی میں شرک کا ارتکاب تم کر لیا, اور تم تو ظالم تھے. اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے تم سے تمہارا وعدہ لیا تھا, اور ہم نے تمہارے اوپر کوہ طور بلند کیا تھا, اور ہم نے تم سے کہا تھا پکڑو جو ہم تمہیں دے رہے ہیں قوت کے ساتھ. غور سے سنو, کل ہم یہ واقعہ پڑھ چکے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کوہ طور ان کے سروں کے اوپر بلند کر دیا تھا, اور ان کو یوں لگتا تھا اگر ہم انکار کریں گے تو کوہ طور ہمارے اوپر آ گرے گا, اور پیچھے بحیرہ قلزم تھا. نہ یہاں کھڑے رہتے تو کوہ طور سر پر پڑتا, اور اگر بھاگتے تو دریا میں غرق ہوتے. تو بہرحال ایسے حالات میں اللہ تعالیٰ نے ان سے وعدہ لیا کہ تم تورات کی ہدایات کو پر عمل کرو گے, اور تم اسے مضبوطی سے تھامو گے. تم نے اس وقت کہا ہم نے سنا, لیکن دل میں کہا ہم نے نافرمانی کی. تمہاری تو اس وقت یہ حالت تھی کہ تم ماننے کو تیار نہیں تھے. منہ سے کہتے تھے سمعنا, اور تمہارے دل کیا کہتے تھے؟ وعصینا. یا منہ سے کہتے تھے سمعنا, اور تمہارے عمل کہتے تھے ہم نے نافرمانی کر لی. اور ان کے دلوں میں بچھڑے کی محبت ڈال دی گئی ان کے کفر کی وجہ سے. کہہ دیجئے برا ہے جو تمہارے ایمان تمہیں حکم دیتے ہیں اگر تم واقعی مومن ہو. تو یہ یہود کو ان کی تاریخ یاد دلائی جا رہی ہے, انہیں ان کی کرتوتیں یاد دلائی جا رہی ہیں. کس بیک گراؤنڈ میں انہیں دعوت دی گئی کہ تم یہ جو نبی آخر الزمان تشریف لے آئے ہیں مدینہ میں ہجرت کر کے تمہارے پاس آ پہنچے ہیں, ان پر ایمان لے آؤ. اور پھر ان کے اعتراضات اور ان اعتراضات کے پر اللہ تعالیٰ کی تنقید, یہ ساری ہم اسی سلسلے میں اسی بیک گراؤنڈ کے ساتھ یہ سب کچھ پڑھ رہے ہیں. اے نبی ان سے کہہ دیجئے اگر تمہارے لیے آخرت کا گھر اللہ کے ہاں خاص طور پر موجود ہے,
لوگوں کے علاوہ تو تم موت کی تمنا کرو اگر تم واقعی سچے ہو. اب یہود کا ایک اور دعویٰ تھا، ہم اللہ کے بیٹے ہیں اور ہم اللہ کے پیارے ہیں اور جنت کے ٹھیکیدار تو صرف ہم ہی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے کہا کہ ایسا کرو، ان سے ذرا ایک بات کہو کہ اگر جنت کے تم ہی ٹھیکیدار ہو تو پھر موت کی تمنا کرو. ظاہر ہے اس دنیا میں تو جنت کسی کو ملنی نہیں، جنت تو مر کے ہی مل سکتی ہے. تو لہٰذا تم ایسا کرو کہ تم موت کی تمنا کرو اور جاؤ جا کے، اس دنیا کی مصیبتوں میں کیوں بیٹھے ہو، جاؤ جنت میں اپنے آرام اور چین سے رہو اگر تم اپنے دعووں میں سچے ہو. وَلَن يَتَمَنَّهُ أَبَدًا، اے نبی یہ کبھی بھی موت کی تمنا نہیں کریں گے اس وجہ سے جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجا. اور اللہ تعالیٰ تو ایسے ظالموں کو جانتا ہے، اور آپ انہیں لوگوں میں سے سب سے زیادہ زندگی پر لالچ کرنے والا پائیں گے، ان لوگوں سے بھی زیادہ جنہوں نے شرک کیا، کیونکہ انہیں اپنی کرتوتوں کا پتہ ہے. آپ کو پتہ جو نیک ہوتا ہے اسے موت مشکل نہیں لگتی، اور جو بد ہوتا ہے وہ اسے موت بڑی مشکل لگتی ہے. ان کا ایک چاہتا ہے کاش کہ اس کو 1000 سال تک عمر دے دی جائے، اور اگر ان کو 1000 سال تک عمر دے بھی دی جائے تو یہ عمر ان کو عذاب سے نہیں بچا سکتی. اور اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہا ہے جو وہ عمل کرتے ہیں. اے نبی ان سے کہہ دیجئے جو کوئی جبریل کا دشمن ہے تو جبریل نے اس قرآن کو تیرے دل پر اللہ کے حکم سے نازل کیا ہے. اب یہود کا ایک اور اعتراض کا ذکر تو نہیں ہے، لیکن جواب سے ہمیں وہ اعتراض کا پتہ چل رہا ہے. یہود کا اعتراض یہ تھا کہ ہم صرف اس نبی پر ایمان لائیں گے جس کے پاس جبریل وحی نہ لے کر آئے، کیونکہ یہود کا یہ عقیدہ تھا کہ جبریل ہی ہمارے لیے سخت احکامات اور اللہ تعالیٰ کی ڈانٹ اور ڈپٹ لے کر آتے تھے، تو جبریل تو ہمارے دشمن ہیں. تو لہٰذا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ میرے پاس حضرت جبریل وحی لے کر آتے ہیں، تو یہود کا کہنا یہ تھا کہ ہم اس دین کو نہیں مانتے جس دین میں وحی لانے والے حضرت جبریل ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے اس اعتراض کا جواب دیا کہ اے نبی ان سے کہہ دو جو جبریل کا دشمن ہے، تو جبریل نے قرآن مجید اپنے مرضی سے آپ پر نازل نہیں کیا، بلکہ اس نے اللہ کے حکم سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر اس قرآن کو نازل کیا ہے. لہذا تمہارا جو اعتراض ہے وہ جبریل پر نہیں ہے، کیونکہ جبریل اپنی مرضی سے یہ قرآن نہیں لے کر آئے. تمہارا اعتراض تو اللہ رب العزت پر ہے کہ اللہ نے جبریل کا انتخاب کیوں کیا. تو تمہاری دشمنی جبریل کے ساتھ نہ ہوئی، تمہاری دشمنی تو اللہ کے ساتھ. اے نبی فرما دیجئے جو کوئی جبریل کا دشمن ہے، تو جبریل نے اس قرآن کو آپ کے دل پر اللہ کے حکم سے اتارا ہے. یہ قرآن تصدیق کرتا ہے اس کی جو اس سے پہلے کتابیں تھیں، اور ہدایت ہے اور خوشخبری ہے مومنوں کے لیے. ان سے کہہ دو جو کوئی اللہ کا دشمن ہے، اللہ کے فرشتوں کا دشمن ہے، اللہ کے رسولوں کا دشمن ہے، جبریل کا دشمن ہے، میکال کا دشمن ہے، تو اللہ تعالیٰ ایسے کافروں کا دشمن ہے. اور اس آیت سے آپ کو یہ بھی پتا چلا کہ اگر کوئی شخص ایک فرشتے کا انکار کرے تو اللہ تعالیٰ نے اس کو کافر کہا. اللہ تعالیٰ نے کہا ایسا شخص اللہ تعالیٰ کافروں کا دشمن ہے. تو قرآن کی ایک آیت کا انکار، فرشتوں ایک فرشتے کا انکار، ایک رسول کا انکار سے بھی انسان کافر ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ایسے کافروں کا دشمن ہے. اور ہم نے اے نبی آپ کی طرف واضح آیات نازل کی ہیں، اور ان آیات کے ساتھ صرف فاسق لوگ ہی کفر کرتے ہیں. یا جب کبھی ان یہود نے کوئی وعدہ کیا تو ان کے ایک فریق نے اس وعدے کو اپنے پیٹ پیچھے پھینک دیا، بلکہ ان کے اکثر لوگ ایمان ہی نہیں لاتے. اور جب ان کے پاس ہمارا رسول اللہ کے ہاں سے آیا، وہ تصدیق کرتا تھا اس بات کی جو ان کے پاس ہے، یعنی تورات اور انجیل کی، تو ان میں سے جو اہل کتاب تھے ان کے ایک فریق نے اس وعدے کو، ان کے ایک فریق نے اس کتاب کو جو اللہ کی کتاب تھی اپنے پیٹھوں کے پیچھے پھینک دیا، گویا کہ وہ اس کو جانتے ہی نہ تھے، یعنی قرآن مجید کو پسے پشت ڈال دیا. اور ان یہود کی ایک اور کرتوت انہوں نے پیروی کی جو شیاطین نے بعد سلیمان کی بادشاہی پر پڑا، اور سلیمان نے کفر نہیں کیا تھا، شیاطین نے کفر کیا تھا. اور وہ کفر یہ تھا کہ وہ لوگوں کو جادو سکھایا کرتے تھے. حضرت سلیمان کو اللہ تعالیٰ نے بحر و بر پر، چرند پرند پر حکومت عطا کی تھی، اور ان کے علاوہ ان کی بادشاہی انسانوں اور جنوں پر بھی تھی. ان کے دور میں جادو کا بڑا زور ہو گیا، کیونکہ انسان اور جن آپس میں اکٹھے ہو گئے تھے، تو
حضرت سلیمان کو جب اس بات کا پتا چلا کہ لوگ جادو سیکھنے اور سکھانے میں بہت دلچسپی لے رہے ہیں تو انہوں نے جادو سے متعلق تمام کتب جو تھی وہ اپنے قبضے میں کر لی اور قبضے میں کر کے اپنے دفتر میں داخل کر دی. اب اس بات سے یہود نے الٹ فائدہ اٹھایا. یہود کا کہنا یہ تھا کہ حضرت عثمان سلیمان کی جو بادشاہی ہے اس کی وجہ یہی جادو کی کتابیں ہیں, لہذا ہمیں بھی جادو سیکھنا چاہیے. ٹھیک ہے, اور اللہ تعالیٰ نے بھی ان کی ازمائش کی. اللہ تعالیٰ نے بابل شہر میں جو آج کل کا کوفہ کے قریب ہے اس میں دو فرشتے اتار دیے جن کا نام تھا ہاروت اور ماروت, اور وہ فرشتے ازمائش کے لیے اترے تھے کہ کیا لوگ اس سمجھنے کے بعد بھی کہ جادو کفر ہے جادو سیکھنے سے باز آتے ہیں یا نہیں آتے. اور ان یہود نے پیروی کی جو شیاطین سلیمان کی بادشاہی میں پڑھتے تھے, اور یہ کفر سلیمان نے نہیں کیا تھا, شیطانوں نے کفر کیا تھا, اور وہ کفر کیا تھا, وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے. جادو اس لیے کفر ہے کیونکہ جادو میں عام طور پر غیر اللہ کی مدد لی جاتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جادو کبھی بھی نیک کاموں کے لیے نہیں ہوتا, ہمیشہ کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے ہوتا ہے. تو جادو کرنے والا جادو کرانے والا یہ سب کافر ہوتے ہیں. تو جادو خود کفر ہے اور جو لوگ اس کے ساتھ ریلیٹ ہوں وہ سب کافر ہوتے ہیں. تو وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے, اور جو دو فرشتوں پر بابل میں ہاروت اور ماروت پر نازل کیا گیا, اور وہ دونوں فرشتے کسی کو جادو نہیں سکھاتے تھے جب تک یہ نہ کہتے کہ ہم تو تمہارے لیے آزمائش ہیں, تم کفر نہ کرو. اس کے باوجود وہ لوگ ان سے وہ باتیں سیکھتے تھے جس کے ساتھ وہ عورت اور اس مرد اور اس کی بیوی کے درمیان تفرقہ ڈال دیتے تھے. نہ صرف تفرقہ ڈالتے بلکہ اس کے بعد جب اور میاں بیوی کو جدا کرا لیتے تو ایسے جادو کرتے جس کے ساتھ وہ عورت ان پر عاشق ہو جاتی, اس عورت سے شادی کر لیتے. اصل بات ہے یہ جو میاں بیوی کا رشتہ ہے یہ معاشرے کا بیسک یونٹ ہے, اور اس میں جتنی بہتری ہوگی معاشرہ اتنا ہی بہتر ہوگا. شیطان سب سے زیادہ دلچسپی رکھتا ہے میاں بیوی کے درمیان تفرقہ ڈالنے میں. حدیث میں آتا ہے شیطان اپنا روز تخت بچھاتا ہے, اپنے چیلوں چانٹوں کو روزانہ ڈیوٹی سپرد کرتا ہے, شام کو پھر ان سے رپورٹ لیتا ہے. تو ان میں سے ایک شیطان بتاتا ہے, ایک بتاتا ہے جی میں وہاں قتل کر آیا ہوں, دوسرا کہتا ہے میں وہاں فتنہ ڈلوا آیا ہوں, تیسرا کہتا ہے میں نے میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ڈال دیا ہے. شیطان اٹھتا ہے اور اٹھ کے اس کو تھپکی دیتا ہے کہ اصل کام تو نے کیا. تو لہٰذا میاں بیوی کے درمیان تفرقہ ڈالنا بہت بڑا گناہ ہے, اور میاں بیوی کے درمیان صلح کرا دینا بھی بہت بڑی نیکی ہے. اور وہ لوگ کسی ایک کو جادو کر کے اللہ کے حکم کے بغیر نقصان نہ پہنچا سکتے تھے, اور وہ ایسی باتیں سیکھتے تھے جو انہیں نقصان تو دیتی تھیں انہیں نفع نہیں دیتی تھیں. جادو کے ساتھ انسان کو نقصان یہ ہوتا ہے کہ ایمان چلا جاتا ہے, انسان کافر ہو جاتا ہے, اور نفع اس لیے نہیں ہوتا کہ جادو کا اثر اللہ چاہے تو ہوتا ہے, اللہ نہ چاہے تو اثر ہوتا نہیں. لہذا جادو سے نقصان تو 100% ہے, نفع اللہ کے حکم کے ساتھ مشروط ہے. اور یہود نے جان لیا تھا جو جادو کو خریدے گا اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہ ہوگا, بڑی بری چیز ہے جس کے بدلے میں انہوں نے اپنی جانوں کو بیچ دیا. کاش یہود جانتے ہوتے اور اگر وہ ایمان لے آتے اللہ سے ڈرتے تو اللہ کے ہاں بڑا بہتر ثواب پاتے. کاش کہ وہ جانتے ہوتے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو رائنا نہ کہا کرو اور کہا کرو انظرنا اور غور سے سنا کرو. اب یہود کی ایک اور کرتوت, جب مسلمانوں کی محفل میں بیٹھتے طریقہ عربوں کا یہ تھا کہ جب کوئی بات سمجھ نہ آتی تو مقرر سے کہتے رائنا, ہماری رائت کریں, ہمیں دوبارہ بتا دیجئے. اب یہ لوگ یہود کیا کرتے, اپنی خباثت کا اظہار اس طرح کرتے کہ رائنا کی بجائے رائنا کہہ دیتے, ہمارا چرواہا, نعوذ باللہ نعوذ باللہ, بے عزتی کرنے کا ذلیل کرنے کا کوئی موقع جانے نہ دیتے. تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو حکم دیا رائنا نہیں کہنا, تم نے کیا کہنا ہے انظرنا. انظرنا کا مطلب ہے ہماری طرف دیکھو, مراد اس سے بھی وہی ہے لیکن اس سے کم از کم یہود کو اس اپنی خباثت کا موقع نہیں ملے گا. اور کافروں کے لیے تو دردناک عذاب ہے,
اہل کتاب میں سے جو لوگ کافر ہوئے وہ یہ نہیں چاہتے اور نہ ہی مشرک یہ چاہتے ہیں کہ تمہارے اوپر تمہارے رب کی طرف سے کوئی خیر نازل ہو اور اللہ تعالیٰ تو اپنی رحمت کے ساتھ خاص کر لیتا ہے جسے چاہتا ہے۔ یہاں کس رحمت کا ذکر ہے؟ نبوت کی رحمت کا ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ تو جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت کے ساتھ خاص کر لیتا ہے اور اللہ تعالیٰ تو بڑے فضل والا ہے۔ ہم کوئی آیت منسوخ نہیں کرتے یا ہم کسی آیت کو نہیں بلاتے، ہم اسے یا تو بہتر آیت لے آتے ہیں یا ویسی ہی آیت لے آتے ہیں۔ قرآن مجید میں احکامات آہستہ آہستہ نازل ہوئے اور تدریج کے ساتھ احکامات آتے رہے۔ جیسے رمضان کا معاملہ ہے، جاہلیت مکے میں ایام بیس کے روزے فرض تھے اور ساتھ ہی عشورہ کا روزہ فرض تھا۔ جب مسلمان مدینہ آ گئے اور انہوں نے اپنی ریاست مدینہ بنا لی تو رمضان کے پورے مہینے کے روزے فرض ہو گئے، لیکن ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے حکم دے دیا کہ تم میں سے جو چاہتا ہے فدیہ دے دے، جو چاہتا ہے روزے رکھ لے۔ اب تاکہ مسلمانوں کو یہ اکٹھے مہینے کے روزے رکھنے مشکل نہ لگے، جب مسلمان اس کے بھی عادی ہو گئے تو پھر تیسرا حکم آ گیا، تم میں سے جو بھی مسلمان ہے اس مہینے میں موجود ہے وہ اس کا روزہ لازمن رکھے گا۔ تو یہ تدریج پائی جاتی تھی۔ اسی طرح بعض احکامات کو منسوخ بھی کر دیا گیا۔ تو یہود کا اعتراض یہ تھا کہ تمہارا دین کیسا ہے، کبھی کوئی حکم آ جاتا ہے اور کبھی کوئی حکم آ جاتا ہے، یہ احکامات منسوخ کیوں ہوتے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اعتراض کا جواب دیا کہ جب ہم کوئی بھی آیت منسوخ کرتے ہیں یا اس کو بلا دیتے ہیں، ہم اسے بہتر لے آتے ہیں۔ جیسے رمضان کے پہلے ایام بیس کے روزے تھے اور عاشورہ کا روزہ فرض تھا، بعد میں رمضان پورے کے روزے فرض کر دیے گئے، یا جیسے پہلے قبلہ جو تھا وہ مسجد اقصی تھا، بعد میں بیت اللہ کو بنا دیا گیا، تو ہم یا تو اس سے بہتر حکم لے آتے ہیں یا اس جیسے بہتر لے آتے ہیں، لیکن حالات کے اعتبار سے وہ زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے۔ اور کیا تو یا بعض اوقات ہم آیات کو بلا بھی دیتے ہیں، اور آیات بلانے کی صورت یہ ہوتی تھی کہ جب حضرت جبریل دور کرتے تھے تو وہ آیت قرآن مجید میں سے نکال دیتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تلاوت کرتے تو تب وہ آیت نہ ہوتی۔ اور اس کا ذکر قرآن مجید میں ایک اور جگہ پر بھی ہے، سنقریو کا فلا تنسا، اے نبی ہم تجھے پڑھائیں گے تو تو نہ بھولے گا، الا ما شاء اللہ، مگر جو اللہ تعالیٰ چاہے گا۔ آیت رجم اسی کی قبیل میں سے تھی، نازل ہوئی بعد میں بلا دی گئی۔ اسی طرح کل ہم نے ایک آیت پڑھی تھی کہ اللہ تعالیٰ اس بات سے نہیں شرماتا کہ اللہ تعالیٰ مکھی اور مچھر کی مثال دے۔ مکھی کی مثال تو آج بھی سورہ حج میں موجود ہے، مچھر کی مثال قرآن میں دی گئی تھی بعد میں وہ بھلا دی۔ ٹھیک ہے، تو باقی قرآن مجید کی جو منسوخ آیات ہیں ان کی تعداد حضرت شاہ ولی اللہ کے مطابق صرف 5 آیات منسوخ ہیں، اور وہ بھی ان سے بہتر احکامات نازل ہو گئے۔ ان کی مثالیں میں آپ کو دیتی جاؤں گی۔ مثال کے طور پہ قرآن مجید نے حکم دے دیا تھا کہ تم والدین کے لیے وصیت کر جاؤ، بعد میں جب وراثت کے احکامات آ گئے تو یہ والدین کے لیے وصیت کرنے کا حکم ختم ہو گیا، وصیت کا حکم رہ گیا صرف 1/3۔ اس طرح کے آیات آج بھی قرآن مجید میں موجود ہیں۔ باقی یہ یہود کا اعتراض تھا، میں نے جو آپ کو بتایا ہے، میں نے آپ لوگوں کی جو ہے آپ لوگوں کو بتانے کے لیے بس واضح کر دیا کہ شاہ ولی اللہ کے مطابق منسوخ آیات کی تعداد صرف 5 ہے، اور جو آیات بلا دی جاتی تھی ان کی بھی میں نے آپ کو ایک دو مثالیں دے دی۔ کیا تو نہیں جانتا اللہ ہر شے پر قادر ہے؟ کیا تو نہیں جانتا کہ اللہ تعالیٰ کے لیے زمین اور آسمان کی بادشاہی ہے؟ وہ جو چاہے کرے، وہ جو آیت کو چاہے بلا دے، جو آیت کو چاہے منسوخ کر دے۔ تم یہود کون ہوتے ہو اللہ پہ اعتراض کرنے والے؟ اور تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی نہ دوست ہوگا نہ مددگار ہوگا؟ یا تم چاہتے ہو کہ تم اپنے رسول سے سوال کرو جیسا کہ حضرت موسیٰ سے سوال کیا گیا اس سے قبل، اور جو کوئی کفر کو ایمان کے ساتھ بدل ڈالے تو وہ سیدھے راستے سے بہک گیا۔ خطاب مسلمانوں سے ہے، تم اپنے رسول سے سوال نہ کیا کرو۔ تم کیا یہ چاہتے ہو جیسے حضرت موسیٰ سے سوال کیا گیا؟ تو موسیٰ سے کیا سوال کیا گیا تھا؟ ارین اللہ جہرتن، ہمیں اللہ تعالیٰ ظاہر دکھا دے، کل ہم نے پڑھا تھا۔ تو اس پر انہیں کڑک نے اور بجلی نے آ لیا تھا۔ تو جو شخص اپنے نبی سے ایسے سوال کرتا ہے اس کا ایمان کفر میں بدل جاتا ہے۔
اصل میں ایسے سوال کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اسے اپنے نبی پر یقین نہیں ہے، اسے اپنے نبی پر ایمان نہیں ہے، اور جس کو اپنے نبی پر ایمان نہیں ہوتا، پھر اس کو اپنے نبی پر ایمان جب نہیں ہوتا تو کیا ہوتا ہے؟ کفر ہوتا ہے۔ تو جب ایسے تم سوال کرو گے اپنے نبی پر تو تمہارا ایمان کفر میں بدل جائے گا۔ جو اپنے جو کفر کو ایمان کے بدلے بدل ڈالے تو وہ سیدھے راستے سے گمراہ ہو گیا۔ اہل کتاب میں سے بہت سے لوگ یہ چاہتے ہیں، کاش کہ تم کو تمہارے ایمان لانے کے بعد کفر کی حالت میں واپس پلٹ دیں۔ کس کو؟ مسلمانوں کو۔ حسد کی وجہ سے جو ان کے دلوں میں ہے، حالانکہ ان پر حق ظاہر ہو چکا۔ اے مسلمانوں، ان کو معاف کر دو، ان کو درگزر کر دو، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنا حکم خود بھیج دے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے۔ اور نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اور جو بھی تم اپنی جانوں کے لیے آگے بھیجو گے نیکی سے، تم اسے اللہ کے ہاں پاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ جو تم عمل کر رہے ہو دیکھ رہا ہے۔ اور یہود نے کہا جنت میں صرف وہی داخل ہوگا جو کہ یہودی ہوگا یا عیسائی ہوگا، یہ ان کی آرزوئیں ہیں۔ کہہ دیجئے تم اپنی دلیل لے کر آؤ اگر تم سچے ہو۔ کیوں نہیں، جو شخص اپنا چہرہ اللہ کے لیے فرما بردار کر دے اور وہ نیکی کرنے والا بھی ہو تو اس کا اجر اس کے رب کے پاس ہے، ان پر نہ تو کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غم کھائیں گے۔ یہود کا کہنا یہ تھا کہ جو یہودی ہوگا وہ جنت میں جائے گا، جو عیسائی تھے ان کا کہنا یہ تھا جو عیسائی ہے وہ جنت میں جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فیصلہ فرما دیا۔ کیا فیصلہ فرما دیا؟ جو شخص بھی اللہ کے سامنے اپنا سر جھکا دے، اللہ کو وحدہ لا شریک تسلیم کر لے، عقیدہ توحید پر کاربند ہو جائے، اور اپنی تمام عبادتوں میں بھی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے اور نیکی بھی کرے، صرف عقیدہ کافی نہیں ہوگا، عقیدے کے ساتھ اعمال کی بجا آوری بھی لازمی ہوگی۔ اور وہ اعمال کون سے ہیں؟ ارکان اسلام، نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ، یہ حقوق اللہ ہیں۔ اور اس کے ساتھ حقوق العباد، والدین کے حقوق، اولاد کے حقوق، زوجین کے حقوق، ہم رشتہ داروں کے حقوق، ہمسایوں کے حقوق۔ ہمسایوں تک کے لیے شریعت نے بڑی سختی سے پابندی کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ تم میں سے من کانا یومن باللہ والیوم الآخر فلا یوزے جا رہو، تم میں جو اللہ کے ساتھ ایمان لاتا ہے اور آخرت کے ساتھ ایمان لاتا ہے اپنے ہمسائے کو تکلیف نہ دے، اور ہمسائے کو تکلیف دینے والا دوزخی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق آپ کے سامنے دو عورتوں کا ذکر کیا گیا۔ ایک عورت جو تھی وہ بہت نماز پڑھتی تھی، بہت روزے رکھتی تھی، لیکن ہمسائے تنگ تھے۔ دوسری عورت فرض فرض نماز ادا کرتی تھی، فرض فرض صدقہ کرتی تھی، لیکن اس کے ہمسائے خوش تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلی عورت اپنے نمازوں اور روزوں کے باوجود ہمسائے تنگ ہونے کی وجہ سے جہنمی ہے، اور دوسری عورت جنتی ہے۔ یہ حقوق العباد ہیں، وہ پہل نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یہ حقوق اللہ ہیں۔ تو جو شخص بھی عقیدہ توحید پر کاربند ہو جائے اور حقوق اللہ کو بھی ادا کرے اور حقوق العباد کو بھی ادا کرے تو اس کا اجر اس کے رب کے پاس ہے، اسے نہ تو دنیا میں کوئی خوف ہے اور نہ ہی وہ آخرت میں کوئی غم کھائیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں ہدایت کی توفیق عطا فرمائے۔